हेलो, वेलकम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू न्यू सीरीज ऑफ पेरेंटिंग इंशाल्लाह। हम लोग जो है वो पिछले दो वीडियो में एंगर्स के ऊपर बात कर रहे थे कि गुस्सा को किस तरह काबू किया जाए और किस तरह बच्चों की तरबियत की जाए, अपने आप को कैसे मैनेज किया जाए। आज जिस तीन नुकात पे, तीन पॉइंट पे हम लोग बात करेंगे, उस तरह से है कि वी हैव टू रिमेंबर हु दे आर। हमको ये याद रखना है कि वो कौन है, मतलब बच्चे कौन है, उनकी पोजीशन क्या है, उनकी हैसियत। दूसरा, रिमेंबर योर जॉब, कि आपका काम क्या है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और तीसरा नुक्ता ये है कि रिमेंबर हु आर यू, कि हम खुद कौन है ना, एज अ पेरेंट। बिफोर आई बिगिन इंशाल्लाह, जस्ट आई वांट टू नरेट अ स्मॉल स्टोरी। छोटी सी एक कहानी आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा। एक कपल है और इनका एक बाग है सेब का, एप्पल का, और इनके तीन लड़के हैं। अब ये तीनों बच्चे जो है वो, फसल पकने वाली है, छोटा सा बाग है इनका, फसल पकने को है। और ये तीन लड़के जो हैं, ये इन इन वालिदैन के, ये जाते हैं उस बाग में और खेलते हैं। क्या करते हैं, वो जो सेब जो कच्चे पक्के हैं, पूरी तरह से पके नहीं हैं, वो सेबों को तोड़ते हैं, फल को, और एक दूसरे को फेंक के मारते हैं और खूब मस्ती करते हैं। अब होता ये है कि जो है वो बाग पूरा जो मैसी हो जाता है, पूरा ख़राब हो जाता है, तितर बितर, और बहुत ज़्यादा उसके अंदर जो नुकसान वो आदमी का होता है। आदमी जब वापस लौट के आता है शाम में, देखता है, बड़ा खफा होता है, बहुत नाराज़ होता है, बहुत गुस्सा करता है और डांटता है बच्चों को। उसके बाद जो है वो शाम होती है, सोने का वक्त है, जब मियाँ बीवी साथ में है, तो बीवी से फिर वो गुस्से का इजहार करता है कि बच्चों ने दिन भर ऐसा कर दिया, ये सारा मामला ख़राब कर दिया, इतना नुकसान हो गया, ये हो गया, वो हो गया। अब वालिदा जो है, जो बच्चों की माँ है, वो उस आदमी से कहती है कि देखिए, एक बात ध्यान में रखिए, हम जो है ना, वी आर नॉट रेजिंग एप्पल्स, वी आर रेजिंग किड्स। हम एप्पल की परवरिश नहीं कर रहे हैं, हम बच्चों की परवरिश कर रहे हैं। इनकी तरबियत करना हमारी जिम्मेदारी है। वो तो हमारा एक प्रोफेशन है, जॉब है, बिजनेस है, वहाँ से जो वो हमारी इनकम होती है उसकी भी अहमियत अपनी अपनी जगह बिल्कुल है, लेकिन नॉट एट द कॉस्ट ऑफ तरबिया। तो उसकी वालिद को कुछ बात समझ में आती है। और कहने का मकसद ये है कि देखिए, ये बच्चे जो हैं हमारे पास, ये अल्लाह ताला की नेमत है। अल्लाह ताला ने हमको एक नेमत दिया है कि हमको वालिदैन बनाया है। मैं इस पर आगे फिर आपसे बात करूँगा। दूसरा जो पॉइंट हमको ध्यान में रखने की ज़रूरत है, वो ये है कि हमको बच्चों को अच्छे नामों से पुकारना चाहिए। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग अहज़ाब के मौके पे कहा कि कौन जो है वो बनु कुरैज़ा की खबर लेके आएगा। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर कहते हैं मैं। फिर पूछा कौन जाएगा, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर कहते हैं मैं। तीसरी मरतबा फिर कहते हैं, तो सॉरी, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर नहीं, ज़ुबैर बिन अल-अव्वाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये कहते हैं कि मैं लेके आऊँगा। और ज़ुबैर बिन अल-अव्वाम रज़ियल्लाहु ताला ने 3 बार जाके उस इलाके में बनु कुरैज़ा के खबर लाके देते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि हर नबी के हवारी थे, आप मेरे हवारी हो। है ना, एक लक़ब दिया, एक टाइटल दिया, हवारी का। हवारी सपोज़ हू इज़ वेरी वेरी क्लोज़ टू नबी, वो वेरी वेरी क्लोज़ टू प्रॉफिट, है ना। हवारी उसको कहते हैं जो बहुत ज़्यादा क्लोज़ हैं और कुर्बत रखने वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से या प्रॉफिट से। फिर उसके बाद आप देखिए, अबू हुरैरा नाम दिया अब्दुल रहमान को रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। उसके बाद अबू तुराब कहा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को। तो अलग अलग नामों से पुकारते थे और लोगों की दिलजोई करते थे, है ना। एक छोटा बच्चा था जिसका एक स्पैरो था, परिंदा, उसका नाम था नुगैर अरबी में। उसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको एक राइमिंग वर्ड में कहा कि अबू उमैर, कहाँ गया तुम्हारा नुगैर। स्पैरो मर जाता है तो अबू उमैर नाराज़ होते हैं। तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से भी मिलता है हमको कि बच्चों को अच्छे नामों से पुकारा जाए। नुक्ता ये है कि अगर हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे किसी प्रोफेशन में जाएं, है ना, वो लॉ के मास्टर्स बने, मेडिसिन के मास्टर्स बने, या आईटी इंडस्ट्री के मास्टर्स बने, या फिर वो टाउन प्लानिंग करें या लीडर बने, या कोई और फील्ड में वो जाना चाहते हैं, किसी भी फील्ड में, तो हमको बच्चों को उस फील्ड के जो ऑफिसर हैं, उनको आप किस तरह पुकारोगे, उस तरह पुकारना चाहिए हमारे बच्चों को, है ना। ये एक सीख है। जैसे लॉयर साहब या एडवोकेट साहब या वो डॉक्टर साहब, ऑफिसर साहब, जनाब, साहब, इस तरह के अल्फाज से बच्चों को जो है वो बिल्कुल रिस्पेक्ट के साथ में, उनको एजाज़ के साथ में, इज़्ज़त के साथ में उनको उनके नाम से पुकारा जाए। तो बच्चों के अंदर भी एक खुद एतमादी भी आएगी और उनके अंदर एहसास ज़िम्मेदारी भी आएगी कि नहीं, ये हमको करना है, दिस इज़ व्हाट लाइक आई वांट टू अचीव, दिस इज़ माय पेरेंट्स एक्सपेक्टेशन, है ना। डेफ़िनिटली और भी फैक्टर्स हो सकते हैं कि बच्चे का भी वो फ्लेयर है कि नहीं, उसका भी वो शौक है कि नहीं, वो भी देखना है। बट नुक्ता ये है कि बच्चों को अच्छे नामों से और इज़्ज़त और इकराम के नाम से उसको पुकारा जाए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप देखिए, यही बच्चे हैं जो फ्यूचर में जाके ये सब बनने वाले हैं,
تو آپ یہ سوچئے کہ آپ کس کو نرچر کر رہے ہیں، آپ کس کی تربیت کر رہے ہیں. جو آج چھوٹے ہیں کل ہی قوم کے معمار جن کو ہم کہتے ہیں، قوم کے لیڈران جو ہیں یہی بچے ہیں. تو آپ اگر اس سوچ سے بچوں کو ڈیولپ کریں گے، ان کی تربیت کریں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی کوششوں میں برکت بھی دے گا. دوسرا نقطہ جو یہاں پہ وہ یہ ہے کہ ریممبر یور جاب، ہے نا. ریممبر یور جاب سے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا کام یہ کہ آپ بچوں سے پیار کریں گے. دیکھیے میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ بچے ہیں، ٹھیک ہے، یا ایک بچہ ہے جو کہیں کیچڑ میں گر پڑا کے آ گیا، اس کے اوپر کپڑے گندے، اس کو چوٹ بھی لگ گئی، کچھ ہو گیا. جب وہ گھر پہ آتا ہے تو ماں کیا کرتی ہے، سب سے پہلے دیکھتی ہے اس کو کہیں چوٹ تو نہیں لگی، ہے نا. اس پہ زیادہ دھیان ہے اس کا، بجائے اس کے کہ بچہ کیچڑ میں لت پت ہے. وہ اس کو گلے لگائے گی، دیکھے گی، پہلے اس کا زخم کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرے گی، پھر وہ صاف صفائی پر کپڑے بدلنے پہ زیادہ دھیان دے گی. لیکن پہلے جو ہے وہ اس کی زخم پہ مرہم رکھنے کی بات آتی ہے. تو یہ جو ہے وہ ماں کا کردار ہے. کبھی کبھی کیا کرتے ہیں نا بچے، دے میں رسپونڈ یو سلو یا دے میں رسپونڈ یو لیٹ. آپ بچوں سے کچھ کام کرنے کو کہتے ہیں، وہ لیٹ رسپونڈ کرتے ہیں. بچوں سے کام کرنے کو کہتے ہیں، وہ بہت سلو آپ کا جو ہے وہ کام کرتے ہیں. بھولتے نہیں لیکن آرام سے کام کرتے ہیں. بیکاز وہ اب وہ یوٹیوب کا کوئی ریل دیکھ رہا ہے یا کوئی اور چیز میں وہ دیکھ رہا ہے ویڈیو، وہ کہتا ہے کہ بس یہ ایک ریل ختم ہو جائے تو پھر میں امی کا کام نپٹا دوں گا. تو اس طرح کے معاملات بچے کے ساتھ میں اکثر رہتے ہیں. کہیں نہ کہیں ایز اے ایلڈر ہم لوگ بھی یہ چیز کرتے ہیں، تو بچے بھی اس طرح سے کرتے ہیں. تو وی نیڈ ٹو ایڈجسٹ آور سیلف ود دیم، ہے نا. ان کو ایک پولائٹ ریمائنڈر دینے کی ضرورت ہے. بچوں کی لائف میں بہت زیادہ ڈسٹریکشن ہے آج کی تاریخ میں، اسکرین سے لے کے باقی اور چیزوں سے لے کے، ہے نا. شکر منائیے کہ ہمارے بچے بہت زیادہ کسی غلط کاموں میں انوالو نہیں ہیں، اور اگر ہیں تو یہ بڑی فکر کی بات ہے. اور اگر آپ کا لو کا جو فیکٹر ہے، جو محبت کا جو اظہار اگر آپ وقتاً فوقتاً بچوں سے کرتے رہیں گے، تو بچے کسی بھی غلط کام کرنے سے پہلے ایک بار سوچیں گے، چونکہ میرے ماں باپ مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، وہ کیا سوچیں گے اس بارے میں اگر میں نے کوئی غلط کام کر لیا یا غلط حرکت مجھ سے کوئی ہو گئی. تو یاد رکھیے، آپ کا جو غصہ ہے، آپ کا جو اینگر ہے، یا جو آپ بار بار چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اپسیٹ ہو جاتے ہیں، یہ بچے کی تربیت میں سب سے پہلا رکاوٹ ہے. سب سے بڑی رکاوٹ یہی ہے کہ آپ جو ہے وہ غصہ ہو جاتے ہیں. بیکاز وین یو آر گیٹنگ اینگری، یور مائنڈ از ناٹ ان یور کنٹرول، یور وائس از ناٹ ان یور کنٹرول. تو اکثر فوقتاً ایسا ہوتا ہے کہ آپ جو غلط الفاظ آپ کی زبان سے نکلتے ہیں، غلط باتیں آپ کی زبان سے نکلتی ہے، اینڈ وی می ٹیک رانگ ڈیسیجنس، رائٹ. نقطہ نمبر 3 جو آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ ریممبر ہو دے آر. آپ یہ بھی تو دھیان رکھیے کہ آپ بات کس سے کر رہے ہیں، ہے نا. آپ بچوں سے بات کر رہے ہیں، بچوں کی تربیت کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. دیکھیے کئی سارے، خود میں جانتا ہوں کچھ ایسے حضرات ہیں میرے جاننے والے ہیں جن کو اللہ نے اولاد کی نعمت سے محروم رکھا ہے. یہ ان کے لیے ایک ٹیسٹ ہے، ان کے لیے ایک آزمائش ہے. لیکن کیا اگر ہم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بچوں سے نوازا ہے تو کیا یہ اللہ کی نعمت نہیں ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ حِکْمَةً أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ، کہ ہم نے لقمان علیہ السلام کو کیا دی، حکمت دی، اور وہ اللہ کا شکر گزار کرنے والے بندوں میں سے تھا، ہے نا. اس نے اللہ کا شکریہ ادا کیا. اب شکر کیسے ادا کریں؟ قرآن کی دوسری آیت، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، کہ تم اگر اللہ کا شکر ادا کرو گے تو اللہ تعالیٰ تم کو کیا کرے گا، اور زیادہ دے گا. اب یہ شکر کیسے ادا کرنا ہے؟ شکر ادا کرنے کے لیے فرائض کے علاوہ نوافل کا اہتمام کرنا ہے. نوافل صدقہ دینا ہے زکوٰۃ کے علاوہ، نوافل فرض کے علاوہ نوافل نمازیں پڑھنی ہیں، فرض روزے کے علاوہ رمضان کے علاوہ اور روزے آپ کو رکھنے ہیں، صدقہ و خیرات آپ کو ایکسٹرا کرنا ہے، لوگوں کی مدد کرنی ہے. یہ ساری چیزیں کر کے آپ جو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر سکتے ہیں. تسبیح آپ کر سکتے ہیں اللہ کے نام کی، ذکر و اذکار جس کو ہم کہتے ہیں. تو یہ سارے وہ معاملات ہیں جس پہ جو آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو بیسیکلی اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ جو نعمت سے نوازا ہے تو اس کا ہم کو حق ادا کرنا ہے. اور بار بار غصہ کر کے یا اپسیٹ ہو کے یا ناراضگی کا اظہار کر کے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بچوں کے چڑ جانا، کہیں نہ کہیں وی نیڈ ٹو چیک آر سیلف، کہ ہم کو خود اپنے بارے میں بھی سوچنا ہے کہ ہو آر وی، ہے نا. ریممبر ہو آر وی، ہم خود کون ہیں. ایز اے والدین سب سے پہلے خود ہم کو، ریممبر میں نے وہ فلائٹ کا ایگزامپل دیا تھا کہ پہلے خود کو ماسک لگائیں بعد میں بچوں کی. تو اگر ہماری خود کی ذہنی جو ہے وہ سوچ اچھی نہیں ہوگی تو بچوں کی ہم پرورش کیسے کر پائیں گے، ہے نا. وہ اسٹریس بچوں میں پاس آن ہوگا. تو بیٹر ٹیک کیئر آف یور اسٹریس، بیٹر ٹیک کیئر آف ڈپریشن، انشاءاللہ دین اونلی یو ول بی ان اے بیٹر پوزیشن ٹو نرچر یور چائلڈ. ٹھیک ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ جو ہم کو نعمتیں دی ہیں اس کا ہم کو خیال رکھنا ہے. ہم کو خود اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے. ایٹ پراپر آن ٹائم، کمپلیٹ یور سلیپ، رائٹ، ریڈ گڈ بکس. اور یہ بات دھیان رکھیے کہ اف یو آر ہیلدی یور فیملی ول بی ہیلدی.
جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Do like my video, subscribe and comment on the video.